تمنا پیش خدمت تختہ دار پہ آؤ مجھے چڑھتا دیکھو میری ناکام تمنا کا تماشا دیکھو آج سودائی محبت کی سزا پائے گا تیرا دیوانہ تیرے سامنے مٹ جائے گا دار چیخے گی وفادار اسے کہتے ہیں فلک کہے گا طلبگار اسے کہتے ہیں آؤ دیکھو میں وہی ہوں میں کوئی اور نہیں یہ الگ بات کہ وہ تو نہیں وہ دور نہیں میں وہی ہوں کہ جسے تیری ادا پائی تھی تیرے کوچے میں مجھے میری قضا لائی تھی گیت ہر وقت تیرے پیار کے میں گاتا تھا اور ہر شام تیرے پاس چلا آتا تھا بیٹھ کے سامنے آنکھوں سے پیا کرتا تھا تو میری دیوی تھی میں پوجا کیا کرتا تھا پھر بڑی تیزی سے حالات نے پلٹا کھایا دم میں تا حد نظر غم کا اندھیرا چھایا چند سکوں نے میرے پیار کی پونجی لوٹی سونے چاندی کی میرے پیار پہ بجلی ٹوٹی چاند تاروں نے مجھے راتوں کو روتے دیکھا میرے ارمانوں کا خون تو نے بھی ہوتے دیکھا وعدے الفت کے سبھی تو نے فراموش کیے بے وفا تو نے وفاؤں کے سلے خوب دیے میں تیری زلف کے سائے میں نہ سویا ہوتا تو نہ دامن کو یوں اشکوں سے بھگویا ہوتا اپنی ناکامی پہ نہ خون کے آنسو روتا کاش مٹی کا میں بے جان کھلونا ہوتا راس آئی نہ مجھے جانا محبت تیری تو نہ تھا میرا عدو مر گئی قسمت میری ورنہ مسرور کا پھر یوں نہ وطیرا ہوتا تو اگر میرے مقدر کا مسیح ہوتا وقت کا میرے محبوب تقاضا دیکھو اپنے کوچے میری غربت کا جنازہ دیکھو تختہ دار پہ آؤ مجھے چڑھتا دیکھو میری ناکام تمنا کا تماشا دیکھو